آج پی ڈی ایم جلسے کے بہانے کراچی میری بہت سال کے بعد آمد ہوئی، اور آج جب میں کراچی آئی تو مجھے بینظیر بھٹو شہید کی یاد آ گئی۔ بینظیر بھٹو شہید سے میری صرف ایک ملاقات ہوئی تھی، اور وہ ملاقات 3 گھنٹے پر محیط تھی، جب وہ ہم جلاوطنی کے دور میں جدہ سعودی عربیہ میں ہوتے تھے تو زرداری صاحب اور بینظیر بھٹو صاحبہ تشریف لائی تھیں اور ہمارے ساتھ کھانا کھایا تھا، میرے ساتھ بیٹھی تھیں، اور میرے ساتھ انہوں نے ایک ماں کی طرح، شفیق ماں کی طرح 3 گھنٹے میرے ساتھ گزارے۔ مجھے آج بھی وہ بات نہیں بھولتی، مجھے وہ آج بھی ملاقات نہیں بھولتی۔ اور میرے کراچی کے بھائی بہنوں، جس طرح سے آپ نے آج ایئرپورٹ سے لے کے ہوٹل تک، مزار قائد تک اپنی بہن اور بیٹی، مسلم لیگ نون کے کارکنوں کو بھی میں مخاطب کر کے کہہ رہی ہوں، جس طرح آپ نے میرا آج استقبال کیا، جتنی محبتیں آپ نے کراچی کی سڑکوں اور راستوں پر مجھ پر نچھاور کی، میں پوری زندگی اس محبت کا قرض نہیں ادا کر سکوں گی۔ اور آج آپ نے، کراچی نے مجھے جس طرح اپنے ساتھ جوڑ لیا ہے، یہ رفاقت اب انشاءاللہ پوری زندگی میں نبھاؤں گی آپ کے ساتھ۔ مجھے آج، ویسے فرینکلی مجھے آج لاہور کی سڑکوں کے اور کراچی کی سڑکوں میں کوئی فرق نظر نہیں آیا، اتنی محبت ملی مجھے۔ بہت بہت شکریہ ایک دفعہ پھر آپ کا۔ یہاں پر شاید مراد علی شاہ صاحب بیٹھے ہیں، میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کو اور مراد علی شاہ صاحب کو، یہ قرض تھا ان پر، جس طرح کرونا میں انہوں نے خدمات انجام دی، میں ان کو اس پہ خراج تحسین پیش کرتی ہوں۔ اور بجائے وفاق سے تعاون کے، الٹے ان کو تانے سننے کو ملے اور تضحیک کا نشانہ بنایا گیا، یہ بہت قابل مذمت بات ہے۔ تو کراچی کے میرے بھائیوں اور بہنوں، کل آپ نے اپنی ٹی وی سکرینز پر دیکھا ہوا ہوگا ضرور کہ ایک شخص کل چیخ چیخ کر اپنی ناکامی اور اپنی شکست کا ماتم کر رہا تھا۔ دیکھا تھا نا، کس کس نے دیکھا تھا؟ ابھی تو ایک ہی جلسہ ہوا ہے، لوگوں کو کہتے ہو گھبرانا نہیں ہے، اور ابھی ایک گوجرانوالا کا جلسہ ہوا اور تم گھبرانا شروع ہو گئے ہو۔ ایک ہی جلسے میں نہ صرف یہ کہ اپنا دماغی توازن بھی کھو بیٹھے ہو، بلکہ اپنے ہوش و حواس بھی کھو بیٹھے ہو۔ اور اگر آپ کو نہیں پتا، اگر آپ کی ٹریننگ میں، آپ کی تربیت میں یہ چیز شامل نہیں ہے، جعلی ہی صحیح، سلیکٹڈ ہی صحیح، لیکن وزیر اعظم کے آفس پہ تو آپ بیٹھے ہوئے ہو، اگر آپ کو یہ پتا نہیں ہے کہ ہم جانتے ہیں آپ دباؤ میں ہیں، ہم جانتے ہیں آپ پریشر میں ہیں، اور اس دباؤ اور پریشر کی بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن اگر آپ یہ نہیں جانتے کہ دباؤ میں، پریشر میں گریس کس طرح دکھائی جاتی ہے، تو پھر اگر آپ کے ارد گرد کوئی ایسے لوگ ہیں ان سے ہی مشورہ لے لو، لیکن خدا را وزیر اعظم کی کرسی کی ہی کوئی لاج رکھ لی ہوتی۔ تقریر کے ایک ایک لفظ سے، آپ کی حرکات اور سکنات سے آپ کا خوف جھلک رہا تھا، اور یہی خوف آج پاکستان کی عوام آپ کے چہرے پہ دیکھنا چاہتی ہے۔ دیکھنا چاہتے ہو نا، یہی خوف، یہ آپ کی طاقت کا خوف ہے جو عمران خان کے چہرے پہ آج ٹی وی پہ کل آپ نے دیکھا، ٹی وی کی سکرینز پہ کل آپ نے دیکھا۔ اور اگر پریشر میں کس طرح ریاکٹ کرتے ہیں، یا جب حکومتی معاملات میں اتار چڑھاؤ آتے ہیں، اگر آپ کو نہیں آتا، اگر آپ کو سکھانے والا کوئی نہیں ہے،
تو نواز شریف سے سیکھ لیا ہوتا 126 دن تم وزیراعظم ہاؤس کے باہر بیٹھے رہے، کنٹینر پہ چڑھ کر خالی کرسیوں سے خطاب کرتے رہے اور شارۂ دستور کے اوپر جمہوریت کی قبریں کھودتے رہے۔ نواز شریف نے تو ایک دن بھی آپ کا نام لینا گوارا نہیں کیا، نواز شریف نے تو ایک دن بھی پریشر نہیں لیا، نواز شریف نے تو ایک دن بھی گھبرا کے الٹی سیدھی باتیں نہیں کی۔ آج بھی تمہیں حسرت رہے گی نواز شریف تمہارا نام بھی نہیں لے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تم بڑوں کی جو لڑائی ہے اس میں بچوں کا کوئی کام نہیں ہے۔ بھائی تم کس خوشی میں اچھل رہے ہو؟ تمہارا نام کس نے لیا ہے؟ تم تو پہلے ایک تابے دار ملازم تھے، اب وزیر اعظم کی کرسی پہ قبضہ کرنے کے بعد اب فرق صرف یہ آ گیا ہے کہ تم ایک تنخواہ دار ملازم ہو اور تمہیں جعلی اور سلیکٹڈ ہونے کی تنخواہ اس پاکستانی قوم کو لاکھوں روپے میں ادا کرنی پڑ رہی ہے۔ اور آپ کا تو مخاطب بھی عوام نہیں ہوتے، کراچی کے لوگوں اس کا مخاطب آپ نہیں ہوتے۔ جب وہ خطاب کرتا ہے تو یا وہ اپوزیشن کو خطاب کرتا ہے، یا وہ نواز شریف سے مخاطب ہوتا ہے، یا اس کو مریم نواز کی تکلیف ہے، یا اس کو بلاول بھٹو اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی تکلیف ہے۔ وہ آپ سے مخاطب نہیں ہوتا، وہ ہم سے مخاطب ہوتا ہے اور عوام کو، اور یا وہ ان سے مخاطب ہوتا ہے جو اس کو لے کر آئے ہیں۔ عوام سے وہ مخاطب نہیں ہوتا۔ میں نہ عمران خان کا نام لینا پسند کرتی ہوں، نہ اس جعلی انسان کو میں وزیر اعظم مانتی ہوں، نہ میں نے اس کی جعلی حکومت کو کبھی تسلیم کیا ہے، اور میں اس کے الزامات کا جواب دینا بھی جو ہے وہ بلو ڈگنیٹی سمجھتی ہوں۔ لیکن کل اس نے ایک ایسی بات کی جو میرے شاید مذاق اڑانے کی غرض سے کی گئی تھی، لیکن اس سے یہ جو خواتین یہاں بیٹھی ہوئی ہیں، مجھے کہا کہ یہ بچی ہے لیکن نانی ہے، تو میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ میں صرف ایک بچی نہیں دو بچوں کی نانی ہوں ماشاءاللہ۔ یہاں ذرا ہاتھ کھڑا کریں، کتنی خواتین نانی ہیں، کتنی خواتین دادیاں ہیں، تو بتاؤ کہ کتنا خوبصورت رشتہ ہوتا ہے۔ یہ ہوتا ہے نا، میری نواسی کا نام جو کہ اب ماشاءاللہ 3 سال کی ہے، اس کا نام سرینا ہے، اور ایک اور میرا نواسا ہے جو ابھی 3 مہینے کا نہیں ہو، اس کا نام محمد ہے۔ تو میں یہ بتا دوں کہ جب میں تھکی ہوتی ہوں، مجھے تھکاوٹ ہوتی ہے، تو میں اپنی بیٹی کو کہتی ہوں کہ دونوں بچوں کو میرے پاس لے آؤ۔ یقین کریں کہ تھکاوٹ دور کرنے کا اور دل کی خوشی کا میرے پاس اس سے بڑا کوئی علاج نہیں ہے۔ اور آپ نے جب یہ بات کہی تو آپ نے میری تصدیق نہیں کی، آپ نے اس مقدس رشتے کی تصدیق کی ہے۔ نانی کون ہوتی ہے؟ ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہوتی ہے، وہ ماں کی بھی ماں ہوتی ہے۔ آپ نے اس رشتے کی تصدیق کی، میں اگر اس پہ آپ کو نشانہ بنانا چاہوں تو میرے پاس ایسی باتیں ہیں کہ شاید میری زبان بھی زیب نہ دے وہ بات کرنے کی، میں نہیں کروں گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نواز شریف اور کلثوم نواز کی بیٹی ہوں۔ آج بھی جب میں کمرے میں داخل ہوتی ہوں تو میرے والد کرسی سے اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ میں نے اپنے گھر میں یہ ماحول دیکھا ہے، اور یہ جو نانی اور دادی کے رشتے ہوتے ہیں یہ بہت مقدس رشتے ہوتے ہیں، یہ نصیب والوں کو ملتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہوتی ہے، اور ان کو ملتے ہیں جو اپنے رشتے نبھانا جانتے ہیں، جو رشتوں کی قدریں جانتے ہیں،
جو رشتوں کا احترام جانتے ہیں، جو خاندان کی اقدار کو جانتے ہیں، سمجھتے ہیں، اس کے پابند رہتے ہیں۔ اور یہاں میں ضرور یہ ذکر کرنا چاہوں گی کہ جتنے بھی قائدین یہاں پر موجود ہیں وہ انتخابی میدان میں، شاید ان میں سے کچھ ہمارے حلیف ہوں اور کچھ ہمارے حریف ہوں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب جب مجھے ملتے ہیں تو میرے سر پہ بیٹیوں کی طرح ہاتھ رکھتے ہیں۔ جو آصف زرداری صاحب ہیں وہ مجھے بیٹی کہہ کر پکارتے ہیں۔ بلاول مجھے اپنی بڑی بہن کی طرح رسپیکٹ دیتا ہے۔ اور ابھی اچک زئی صاحب یہاں کھڑے تھے، جب میں پچھلے سال بلوچستان گئی کوئٹہ کے جلسے میں، تو اچک زئی صاحب نے مجھے اتنی عزت دی، ڈرائیور نے میری گاڑی نہیں چلائی، دو دن اچک زئی صاحب کا بیٹا میری گاڑی چلاتا رہا۔ اور جب وقت آئے گا، آج ہم سب پاکستان کے لیے اکٹھے ہیں، پاکستان کی عوام کے لیے اکٹھے ہیں، ان کا مقدمہ لڑنے آئے ہیں، جب وقت آئے گا تو ہم انتخابی میدان میں جب اتریں گے تو ہم ایک دوسرے کے حریف بھی ہوں گے، لیکن ہم ایک دوسرے کے دشمن نہیں ہوں گے، ہم ایک دوسرے کی تضحیک نہیں کریں گے۔ کیوں بلاول؟ آپ کی والدہ نے آپ کو یہی سکھایا؟ آپ کی والدہ شہید ہونے سے پہلے میرے والد کے اتنے قریب آ گئی تھی، وہ بہن بھائی کا ایسا رشتہ بن گیا تھا جو آج میں اور بلاول نبھا رہے ہیں۔ اور بلاول، آؤ مل کے آج یہ وعدہ کریں کہ ہم مخالفت میں کبھی اتنے آگے نہیں جائیں گے جو روایات آج عمران خان اور اس کی جماعت نے ڈال دی ہیں، اس کے جو 200 ترجمانوں کی فوج نے ٹی وی پہ ڈال دی ہیں۔ آپ وعدہ کرو کہ ہم انتخابی میدان میں لڑیں گے لیکن آپس میں نہیں لڑیں گے، انشاءاللہ تعالی عزت کریں گے ایک دوسرے کی۔ اور ایک تقریر سے، نواز شریف کی ایک گجرانوالا کی تقریر سے، اے پی سی کی تقریر سے، تم اتنا آپے سے باہر ہو گئے، وہ والی تقریر کراچی کے بھائیوں اور بہنوں یاد رکھنا، یہ وہ والی تقریر تھی جس کے نشر کرنے پر پابندی تھی۔ نواز شریف کی آواز ٹی وی پر نشر کرنے پر پابندی تھی۔ آپ کو پتہ ہے جب گجرانوالا کے اشتہار ٹی وی پہ چل رہے تھے تو ہمارے کسی کارکن نے ان اشتہاروں کو چلایا، اس کو یہ پیغام دیا گیا کہ اس میں سے نواز شریف کی جو چہرہ ہے اس کو نکال دیں، پھر ہم آپ کا اشتہار چلا دیں گے۔ اتنا خوف ہے ان کے دل میں۔ اگر ہمت ہے تو سنا دو عوام کو کہ نواز شریف نے کیا کہا تھا۔ اگر اتنی اس نے غلط باتیں کی تھی تو اس کی تقریر پہ پابندی کیوں لگائی؟ اور اگر اتنے بزدل ہو، اتنا گھبرا گئے ہو کہ نواز شریف کی تقریر نہیں سنا سکتے، تو پھر اس پر تبصرے کرنا بھی تمہارا حق نہیں ہے۔ کل تو ٹی وی پر، جو پرسوں گجرانوالا کی تقریر تھی وہ تو ٹی وی پر نہیں چلی، آپ نے کہاں بیٹھ کے سنی؟ کیا چھپ چھپ کے نواز شریف کی تقریر سن رہے تھے؟ اور پھر کہتے کہتے رک گئے کل اپنی تقریر میں کہ نیب ہمارے ساتھ ہے، نیب میرے ساتھ ہے، سچ حلق میں اٹک جاتا ہے، جھوٹ بڑی روانی سے بولتے ہو۔ تو کراچی کے عوام کو یہ بتاؤ جو ان کو نہ پتا ہو، کون نہیں جانتا کہ نیب عمران خان کے حکم پر چلتی ہے؟ کون نہیں جانتا؟ کراچی والوں جانتے ہو نا، ہاتھ اٹھا کے ذرا بتاؤ، جانتے ہو نا کہ نیب کس کے اشارے پہ کام کرتی ہے؟ ہم جانتے ہیں، کراچی جانتا ہے، دنیا جانتی ہے کہ نہ صرف نیب تمہارے قبضے میں ہے بلکہ ایف آئی اے اور ایف بی آر اور ایس ای سی پی اور جتنے بھی ادارے ہیں اس سب پر تم نے ایک غاصب کی طرح قبضہ جما کے تم بیٹھے ہو۔
ارشد ملک جیسے جج تمہارے ساتھ ہیں. ارشد ملک کی ویڈیو دیکھی تھی نا؟ دیکھی تھی میرے کراچی کے بہن بھائیوں؟ لیکن عوام سے تمہارا کوئی واسطہ نہیں. عوام چیخ رہے ہیں, بلک رہے ہیں, تمہارے کان پہ جوں تک نہیں رینگتی. وہ شارۂ دستور پہ لیڈی ہیلتھ ورکرز بیٹھی ہیں, دھرنا دے کے قوم کی مائیں بیٹیاں. تمہیں اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ کسی کو وہاں بھیجو یا خود جاؤ اور ان ماں بہنوں بیٹیوں سے پوچھو کہ بہنوں بیٹیوں میں حکمران ہوں, جانی ہی صحیح میں حکمران ہوں, کیا مسئلہ ہے تمہارا, ذرا مسئلہ بتاؤ, ذرا بتاؤ عوام کو کہ غریب عوام سے تم نے روٹی کیوں چھینی. ذرا آؤ اور بتاؤ عوام کو کہ غریب عوام سے تم نے روزگار کیوں چھینا. آؤ بتاؤ عوام کو کہ بیماروں سے تم نے دوائیں کیوں چھینی. پتا ہے نا میرے بہن بھائیوں, اچھے سے جانتے ہو کہ دوائیوں کی قیمتوں میں پچھلے 2 سال میں 500% اضافہ ہوا ہے, جانتے ہو نا, میرے سے زیادہ جانتے ہو. لیکن غریب کا درد, بھوکے پیٹ کا درد اس کو کیسے ہوگا جس کا اپنا پیٹ بھرا ہو. اس کو غریب کا درد نہیں ہوگا. اور بلاول کو اور مجھے کہتے ہو کہ یہ الزام لگاتے ہو جھوٹے کہ یہ حرام کے پیسے پہ پلے ہیں. بھائی بلاول کے اباؤ اجداد کیا تھے, مریم نواز کے اباؤ اجداد کیا ہیں, کیا تھے, یہ پوری دنیا جانتی ہے, تمہیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن تم ذرا عوام کو بتاؤ کہ اس نوکری پہ جس پہ ابھی تمہیں سلیکٹرز نے رکھا ہوا ہے, اس نوکری کے علاوہ تم نے کبھی کوئی نوکری کی, کبھی کوئی کاروبار کیا؟ یہ سوال جو اس نے پوچھا, جو الزام لگایا, ایک ایسا شخص جس کا ہاتھ ہمیشہ امیر دوستوں کی جیبوں میں ہو, اس کو کسی پہ الزام لگانے کا کوئی حق نہیں. جس انسان کے کچن کا خرچہ, اس کے کپڑوں کا خرچہ, اس کی گاڑی کا خرچہ, اس کے پیٹرول کا خرچہ, اس کے جہازوں کے سفر کا خرچہ, اس کی ہر چیز کا خرچہ جب اس کے امیر دوست دیتے ہوں اور پتہ نہیں کہاں سے آتا ہے, اس کو دوسرے پہ ایسے الزامات لگانے سے پہلے 100 مرتبہ سوچنا چاہیے. اور ذرا بتاؤ کتنے گھر بنائے, 50 لاکھ گھر بنانے کا وعدہ تھا نا کراچی والوں, کس کو ملا وہ گھر؟ ملا؟ بلکہ 50 لاکھ گھر بنانے کا وعدہ تھا تو آج جن پناہ گاہیں جو تم نے کھولی ہیں شاید وہ ان لوگوں کے لیے کھولی ہے 2 سال پہلے تمہاری حکومت میں آنے سے پہلے, جن کا شاید پہلے اپنا گھر ہوتا ہوگا. آج وہ پناہ گاہوں میں رہنے پر مجبور ہے, آج وہ پناہ گاہوں کا کھانا کھانے پر مجبور ہے, کیونکہ تم نے لوگوں سے روزگار چھین لی ہے. تم نے لوگوں سے آٹا چینی ان کے 2 وقت کا کھانا چھین لیا ہے, لوگوں کے چولہے ٹھنڈے ہو گئے ہیں. اور یہ بھی بتاؤ 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ تھا نا کراچی کے بہن بھائیوں, ایک ہاتھ کھڑا کرے 1 کروڑ نوکریوں میں سے کتنی نوکریاں ملی ہیں؟ یہاں پر ملی ہیں؟ ذرا زور سے بتاؤ ملی ہیں نوکریاں؟ نوکریاں ملنی تو دور کی بات, جن کے پاس نوکریاں تھیں ان کی نوکریاں بھی جاتی رہیں. نہ صرف نوکری پیشہ افراد بے روزگار ہو گئے بلکہ خاندانوں کے خاندان بے روزگار ہو گئے. خاندانوں کے خاندان جو ہیں لاکھوں اور کروڑوں میں ان کا نمبر جاتا ہے. جب آپ ایک کمانے والے سے نوکری چھینتے ہو تو اس کے 8-10 گھر والے جو کھانے والے ہوتے ہیں وہ اس سے متاثر ہوتے ہیں. اور بتاؤ کراچی کے شہر میں تمہارے سب سے زیادہ جعلی ایم این ایز ہیں کیا؟ کراچی کے بہن بھائیوں ایک اینٹ بھی لگائی ہے ان ایم این ایز نے؟ لگائی ہے کیا؟ کوئی سڑک بنائی, کوئی شاہراہ بنائی, کوئی کام کیا؟ کچھ تو بتاؤ, کچھ تو کہو.
کارنامے سنو گے کراچی والے، عمران خان کی جعلی حکومت کے کارنامے، بی آر ٹی ہے تمہارا کارنامہ، کرپشن سے لت پت کارنامہ جس کو تم نے 120 ارب میں بنایا، 4 میٹروز بنی ہے پنڈی، اسلام آباد، لاہور، ملتان، وہ 4 کی 4 80 ارب میں بنی ہے، یہ 120 پہلے کراس کر گئی ہے، اور 4 سال ہو گئے آج زبردستی افتتاح کر کے چلانی پڑی تو روز ان بسوں میں آگ لگ جاتی ہے، کہاں سے لے کے آئے ہوئے بسیں جن میں روز آگ لگ جاتی ہے، لاہور کی بسوں میں تو آگ نہیں لگتی، ملتان کی میٹرو بسوں میں تو آگ نہیں لگتی، کراچی، لاہور اور اسلام آباد اور پنڈی کی بسوں میں تو آگ نہیں لگتی، بلین ٹریز ہے تمہارا کارنامہ جس میں ابھی پچھلے دنوں خبروں میں آ رہا تھا کہ ایک ایک پودے میں تم نے کتنی کرپشن کی ہے، کمر توڑ مہنگائی ہے تمہارا کارنامہ، بدامنی، عورتوں کی بے حرمتی، بچوں کے ساتھ گینگ ریپس، غربت، یہ ہے تمہارے کارنامے، پاکستان کو افغانستان سے بھی پیچھے لے جانا، روپے کو مٹی میں ملا دینا ہے تمہارا کارنامہ، 5.7 جو جی ڈی پی گروتھ تھی اس کو زیر زمین لے کر جانا ہے تمہارا کارنامہ، معیشت پہ خود کچھ حملہ کرنا ہے تمہارا کارنامہ، صنعتوں کو تباہ کرنا ہے تمہارا کارنامہ، کاروباروں کو تباہ کرنا ہے تمہارا کارنامہ، سکوت کشمیر ہے تمہارا کارنامہ، کشمیریوں اور کشمیریوں کا، لاکھوں شہداء کا مقدمہ ہار جانا ہے تمہارا کارنامہ، پاکستان کو دنیا میں تنہا کرنا ہے تمہارا کارنامہ، پاکستان کو اس کے دیرینہ دوستوں سے جن سے پاکستان کے ہمیشہ اچھے تعلقات رہے ہیں ان سے پاکستان کو دور کرنا ہے تمہارا کارنامہ، اور جب جواب مانگا جاتا ہے کراچی کی بہنوں بھائیوں، جب آپ سے جواب مانگا جاتا ہے تو جواب میں کہتے ہو کہ تم غدار ہو، یہ جواب ہے عوام کے سوالوں کا، یہ جن کا مزار ہے بابا قوم جو یہاں پر اب بھی نیند سو رہے ہیں، فاطمہ جناح جو ان کی بہن تھی اور جمہوریت کی بہت بڑی سپاہی تھی، یہ غداری کے جو سرٹیفکیٹس بانٹ رہے ہو نا یہ سب سے چلے آ رہے ہیں، ہمیں یہ غداری والی کہانیاں نہ سناؤ، اگر غداری کھیلنا ہے تو ایک فورن فنڈنگ کا فیصلہ ہوگا، تمہاری غداری کی داستانیں پوری دنیا بتائے گی کہ کن سے پیسے لیے، کن کن ملکوں کے لوگوں سے پیسے لیے، اور کیا بات ہے 4 سال سے فورن فنڈنگ کیس کا فیصلہ کیوں نہیں ہو رہا، جانتے ہو نا کراچی والوں فورن فنڈنگ کا فیصلہ کیوں نہیں ہو رہا، کیونکہ اس میں اس کی چوری پکڑی گئی ہے، اب کتنی دیر میڈیا کو دبا لو گے، کتنی دیر میر شکیل الرحمان کو جیل کی سلاخوں پہ بند کر لو گے، کتنے پروگرام بند کرا دو گے، کتنی سپیچز پہ پابندی لگا دو گے، ایک نہ ایک دن تو یہ زنجیریں ٹوٹیں گی نا، اس دن جب تمہاری کرپشن اور تمہاری حکومت کی کرپشن کی داستانیں سامنے آئیں گی تو لوگ کانوں کو ہاتھ لگائیں گے، اور جب جواب مانگتے ہیں تو کہتے ہیں اپوزیشن مودی کی زبان بولتے ہیں، نواز شریف مودی کی زبان بولتا ہے، مودی کی کامیابی کی دعائیں مانگو تم، مودی سے بات کرنے کے لیے مرے جاؤ تم، کلبھوشن کے لیے راتوں رات آرڈیننس پاس کرو تم، اس کے لیے سرکاری خرچے سے وکیل ڈھونڈو تم، کشمیر پلیٹ میں رکھ کے مودی کو پیش کرو تم، کشمیر کا مقدمہ ہار جاؤ تم،
بھارت کو سلامتی کونسل کے لیے ووٹ دو تم، اور مودی کی زبان ہم بول رہے ہیں۔ پانچ ایٹمی دھماکوں کے جواب میں چھ ایٹمی دھماکے کرے نواز شریف، دنیا بھر میں کشمیر کا مقدمہ لڑے نواز شریف، دنیا بھر میں برہان وانی جیسے کشمیر کے شہداء کا مقدمہ لڑے نواز شریف، مودی اور واجپائی اپنے دشمن ملک کی زمین پر خود چل کر آئے، ان کو لانے والا نواز شریف، مینار پاکستان پر وہ کھڑے ہو کر پاکستان کو سلامی دیں، وہ کروانے والا نواز شریف، فوج اور سیکیورٹی اداروں کی تنخواہیں بڑھانے والا نواز شریف، دفاعی بجٹ کو بڑھانے والا نواز شریف، جے ایف تھنڈر بنانے والا نواز شریف، موٹر ویز جس کے اوپر پاکستانی جنگی جہاز اتر بھی سکتے ہیں اور ٹیک آف بھی کر سکتے ہیں، ان کو بنانے والا نواز شریف، دہشت گردوں کے خلاف دو جنگوں کی قیادت کرنے والا نواز شریف، ضرب عزب اور رد الفساد جانتے ہو نا، ان کی قیادت کرنے والا نواز شریف، سیاچن میں فوجی مورچوں میں جا کر کھڑے ہونے والا، شہید بیوی بھی گئی تھی سیاچن میں جب وہ وزیراعظم تھی، بطور وزیراعظم نواز شریف اور شہید بیوی دونوں جن کے اوپر آج غداری کے فتوے ہیں نا، یہ دونوں سیاچن کے مورچوں میں فوجیوں کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، جاتے ان کا حوصلہ بڑھایا تھا۔ اور مودی کی زبان ہم بول رہے ہیں، پھر کہتے ہو نواز شریف فوج کے خلاف بات کرتا ہے، جب تم سے تمہاری ناکامیوں کے بارے میں پوچھا جاتا ہے، تمہاری نالائکی کے بارے میں پوچھا جاتا ہے، تمہاری نااہلی کے بارے میں پوچھا جاتا ہے، تو جلدی سے جا کے فوج کے پیچھے چھپ جاتے ہو، جلدی سے جا کے فوج کی وردی کی پناہ لے لیتے ہو۔ ڈرپوک آدمی، تم فوج کو آلودہ کرتے ہو، تم فوج پر انگلیاں اٹھانے والوں کو تقویت دیتے ہو، فوج کو اپنی نالائکی چھپانے کے لیے اپنی ناکام سیاست کے لیے استعمال کرتے ہو، تمہیں یہ حق کس نے دیا ہے؟ کیا فوج عمران خان کی ہے؟ بتاؤ کراچی کے بہن بھائیوں، کیا فوج عمران خان کی ہے؟ کیا فوج تحریک انصاف کے ٹھیکے داروں کی ہے؟ تم نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے پاکستان کی فوج کا، تمہیں کس نے پاکستان کی فوج کا ترجمان مقرر کر دیا ہے؟ پاکستان کی فوج ہماری ہے، پاکستان کی فوج نواز شریف کی ہے، پاکستان کی فوج یہاں بیٹھے ہوئے سب کی ہے، پاکستان کی فوج آپ کی ہے۔ ہاں نواز شریف نے یہ ضرور کیا کہ اس نے کرداروں اور اداروں کے درمیان ایک واضح لکیر کھینچ دی ہے، اس نے سپاہیوں، شہداء، پاکستان کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ دینے والوں کو، جن کی وردیوں پہ آج خون کے دھبے لگے ہوئے ہیں، ان ماں باپ کو جنہوں نے اپنے بیٹے سرحدوں پر شہید کرائے ہیں، دہشت گردی کے خلاف جنگوں میں شہید کرائے، ان کو نواز شریف بھی سلام کرتا ہے، ان کو مریم نواز بھی سلام کرتی ہے، ان کو پی ڈی ایم بھی سلام کرتا ہے، ان کو کراچی کے عوام بھی سلام کرتے ہیں۔ مگر ایک یا دو افراد یاد رکھو کراچی کے بہن بھائیوں، ایک یا دو افراد ادارہ نہیں ہوا کرتے، ایک یا دو افراد اداروں کی بدنامی کا باعث بنا کرتے ہیں، اور جب وہ ادارے کی آڑ لیتے ہیں تو اس میں پھر ادارے کے اوپر ناقابل تلافی نقصان ہوتا ہے۔ اگر ہم آپ کو سلوٹ کرتے ہیں اور کریں گے، آپ ہماری فوج ہو، لیکن ہم ان کرداروں کی بات کر رہے ہیں
اگر آپ یہ کہو کہ شہید کو سلوٹ کرتے ہیں دونوں ہاتھوں سے کرتے ہیں، اگر آپ جان کے نذرانہ پیش کرنے والے کو سلوٹ کرتے ہو دونوں ہاتھوں سے کرتے ہیں، آئین اور اپنے حلف پہ چلنے والے سپاہی کو چاہے وہ میجر ہو یا وہ سپاہی ہو یا وہ کرنل ہو یا وہ بریگیڈیئر ہو یا وہ میجر جنرل ہو یا وہ کوئی بھی ہو، اس کو ہم سب سلام کرتے ہیں، لیکن اگر آپ یہ چاہو کہ عوام کے ووٹوں کو بوٹوں کے نیچے روند کے آنے والوں کو ہم سلام کرتے ہیں تو یہ ہم سے نہیں ہوگا۔ جو حکومتیں بناتا ہے، حکومتیں گراتا ہے، سازشیں کرتا ہے، آپ کے ووٹ کی پرچی کو بوٹوں کے نیچے روندتا ہے، جو آپ کے منتخب نمائندوں کو ایک اقامہ پر اور تنخواہ بیٹے سے نہ لینے پر سازشیں کر کے وزیر اعظم ہاؤس سے باہر نکالتا ہے، جو عدالتوں پر اثر انداز ہوتا ہے، عدالتوں میں ججز کی ویڈیوز جو رکھی ان کو دکھا کے کہتے ہو کہ ہمارے پسند کا فیصلہ دو ورنہ تمہاری خیر نہیں، وہ ہمارا ہیرو نہیں ہے۔ اس کو ہم نہیں مانتے۔ اور نواز شریف کیا کہتا ہے میرے بھائیوں؟ نواز شریف کہتا ہے سیاست میں دخل اندازی مت کرو۔ غلط کہتا ہے؟ ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کیا نواز شریف غلط کہتا ہے کہ سیاست میں دخل اندازی مت کرو؟ وہ کہتا ہے کہ عوام کے ووٹ کے اوپر ڈاکہ مت ڈالو۔ کیا وہ غلط کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ منتخب کرنے اور گھر بھیجنے کا اختیار پاکستان کی عوام کو، جو اللہ تعالیٰ کی نائب ہے اس دھرتی کے اوپر، صرف اس کو یہ اختیار ہے، یہ اختیار اور کوئی استعمال نہیں کر سکتا۔ تو کیا وہ غلط کہتا ہے؟ اور وہ کہتا ہے کہ عوامی نمائندوں کی تضحیک مت کرو۔ وہ کہتا ہے کہ ان کو ایک اقامہ پر گھر مت بھیجو۔ کیا وہ غلط کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ عوامی مینڈیٹ کی ریسپیکٹ کرو، عوامی مینڈیٹ کی عزت کرو۔ جب وہ یہ کہتا ہے کہ عوامی مینڈیٹ کی عزت کرو تو وہ کہتا ہے کراچی کے عوام کی عزت کرو، سندھ کے عوام کی عزت کرو، پاکستان کے عوام کی عزت کرو۔ کیا وہ غلط کہتا ہے؟ اگر وہ کہتا ہے کہ اپنے حلف کی پاسداری کرو، آپ اپنے حلف کی پاسداری کرو، کیا وہ غلط کہتا ہے؟ یہی بات تو وہ دیکھو قائد اعظم کا مزار، انہوں نے بھی یہی بات کہی تھی۔ اگر آج وہ زندہ ہوتے تو اس قسم کے لوگ اللہ نہ کرے ان پر بھی غداری کے فتوے لگا رہے ہوتے۔ وہ کہتے ہیں میڈیا کو آزاد کرو، وہ کہتے ہیں میڈیا کو حق بات کہنے کی سزا مت دو، پیمرا کو حکم نامے جاری نہ کرو، چینلز کو فون نہ کرو کہ تمہارا فلاں بندہ ذرا زیادہ حق کی بات کرتا اس کو نوکری سے نکالو۔ پتہ ہے نا کراچی والوں پچھلے دنوں میں کتنے جو صحافت کے صحیح جو صحافی تھے، حق بات کہنے والے، نوکریوں جن کی نوکریاں چلی گئیں۔ اگر وہ یہ کہتا ہے کہ میڈیا کو زنجیروں سے آزاد کرو تو کیا وہ غلط کہتا ہے؟ اگر وہ کہتا ہے کہ جسٹس شوکت عزیز اور قاضی فائز عیسیٰ جیسے دیانتدار ججز کو قانون اور آئین پر چلنے کی سزا نہ دو تو کیا وہ غلط کہتا ہے؟ ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کیا غلط کہتا ہے؟ اور جب یہ کہتا ہے تو کہتے ہو مسلم لیگ نون پر پابندی لگ جائے گی، ہم مسلم لیگ نون پر پابندی لگا دیں گے۔ کبھی سوچنا بھی نہ، یہ ہے پاکستان مسلم لیگ نون، جو پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے۔ آج یہ پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے جس کو کوئی جنرل پاشا یا جنرل ظہیر الاسلام بنا کے گھر چلتا بنا، جس کے اوپر تم پابندی لگا دو گے تو کوئی بولے گا نہیں،
یہ مشرف کی بنائی ہوئی کاف لیگ نہیں ہے جس پہ پابندی لگا دو گے تو کوئی بولے گا نہیں، یہ عوام کی جماعت ہے جس کے کروڑوں ووٹر ہیں۔ اگر آپ مسلم لیگ نون پر پابندی لگاؤ گے تو پاکستان کے 22 کروڑ عوام پر بھی آپ کو پابندی لگانی پڑے گی۔ یہ کروڑوں لوگوں کا تشخص ہے، ایک جماعت نہیں ہے، پاکستان مسلم لیگ نون ایک جماعت نہیں ہے، یہ کروڑوں لوگوں کا چہرہ ہے، کروڑوں لوگوں کی ترجمان ہے، کروڑوں لوگوں کا تشخص ہے۔ اور اسی پہ میں جاؤ گے مسلم لیگ نون پر پابندی لگانے، تم چلو ذرا اسی پی، ہم بھی تمہارے پیچھے پیچھے آئیں گے اور قوم کو دکھائیں گے کہ فورن فنڈنگ کیس میں تم نے کیا کیا غبن کیے ہوئے ہیں، اور ہم بتائیں گے قوم کو کہ 4 سال سے فورن فنڈنگ کیس میں فیصلہ کیوں نہیں ہو رہا۔ اور ہم ای سی پی میں، نواز شریف نے تو اداروں کے خلاف کبھی بات نہیں کی، کرداروں کے خلاف کی ہے، اس کا جواب ہے تو کہو نواز شریف جھوٹ بول رہا ہے۔ تم تو اپنی ہر تقریر میں کہتے ہو اس کا مذاق اڑاتے اڑاتے اسی کی بات کو سچ ثابت کر دیتے ہو، تو کہو نواز شریف غلط کہہ رہے۔ اور تم جاؤ ذرا ای سی پی، ہم بھی جائیں گے ای سی پی، اور تمہاری وہ والی ویڈیوز لے کر جائیں گے، تم نے جہاں کرداروں کو نہیں فوج بطور ادارہ اس کے اوپر تنقید کی ہوئی ہے، نہ صرف تنقید کی ہوئی ہے فوج کا مذاق اڑایا ہوا ہے۔ آج بھی وہ ویڈیوز سب کے پاس محفوظ ہیں، ہمارے پاس وہ ویڈیوز کی کاپی ہے۔ تم چلو ذرا مسلم لیگ نون کے پیچھے، ہم بھی تمہارے پیچھے پیچھے آئیں گے، تمہارا پیچھا نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ۔ اور ابھی امیر حیدر خان ہوتی صاحب نے بہت ہی اچھی گفتگو کی، انہوں نے کہا کہ انہوں نے پہلے کہا اے پی سی نہیں ہوگی، ہو گئی، پھر کہا کہ اے پی سی میں فیصلے نہیں ہوں گے، ہو گئے، پھر کہا کہ فیصلوں پہ عمل نہیں ہوگا، ہو گیا، آخری بات وہ بھول گئے کہنا، تم کہتے ہو کہ جلسوں اور تحریکوں سے حکومت نہیں جاتی، انشاءاللہ یہ بھی ہو جائے گا۔ اور مینگل صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ کی تجویز میں نے نوٹ کر لی ہے، آئندہ نہ بریانی نہ قیمے والے نان، جنرل عاصم سلیم باجوا کے پیزا سے آپ کی توازو کی جائے گی انشاءاللہ، وہ بھی آپ ہی کے پیسے کے ہیں، مفت کھانا۔ اور جب تک پی ڈی ایم موجود ہے، قوم سے میرا وعدہ ہے، پی ڈی ایم کے سارے سربراہ یہاں بیٹھے ہیں ماشاءاللہ، قوم سے میرا وعدہ ہے، آپ کو گواہ بنا کے کہتی ہوں کراچی کے بہنوں اور بھائیوں، یہ تحریک تب تک چلے گی جب تک نالائکی اور نا اہلی کے اندھیروں سے آپ کو نجات نہیں دلا دیں گے، یہ تحریک تب تک چلے گی جب تک آپ کے بجھے ہوئے چولہے دوبارہ جل نہیں اٹھیں گے، یہ تحریک تب تک چلے گی جب تک پاکستان کو اس نا اہلی اور نالائکی اور سلیکٹڈ حکومت سے پہنچنے والے نقصانوں کا ازالہ نہیں ہو جائے گا، یہ تحریک تب تک چلے گی جب تک پاکستان میں آئین اور قانون کا بول بالا نہیں ہوگا، یہ تحریک تب تک چلے گی جب تک آپ کے ووٹ کو عزت نہیں ملے گی، یہ تحریک تب تک چلے گی جب تک میڈیا آزاد نہیں ہوگا، جب تک جوڈیشری آزاد نہیں ہوگی، اور جب تک آپ کا حق آپ کو نہیں ملے گا۔ اور اب جب کہ یہ تحریک چل نکلی ہے اور آپ اس کا ہراول دستہ ہو، تو ایک آخری بات کہہ کر اپنی بات کو ختم کرتی ہوں، جو بزدل ہے وہ ہٹ جائے، بولو جو بزدل ہے وہ ہٹ جائے، اونچا بولو، مجھے آواز آنی چاہیے، جو بزدل ہے وہ ہٹ جائے، جو شیر ہے وہ ڈٹ جائے۔ کراچی زندہ باد، کراچی کے میرے غیور عوام زندہ باد، پی ڈی ایم زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ بہت بہت شکریہ۔